إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه، ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد، وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما طغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل إن الشيطان لكم عدوا فاتخذوه عدوا، إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير. حضرات، ابھی خطبہ مسنونہ کے بعد میں نے سورہ فاطر کی ایک آیت آپ کے روبرو تلاوت کی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں ارشاد فرمایا ان الشیطان لکم عدو، شیطان تمہارا دشمن ہے، فاتخذوه عدوا، لہذا تم بھی اس کو دشمن جانو، دشمن سمجھو. انما یدعو حزبہ لیکون من اصحاب السعیر، اس کی تو کوشش یہی ہے کہ جو بھی اس کی پیروی کرے ان سب کو وہ جہنم رسید کرے اور جہنم کے گڑھے میں ڈھکیل دے. حضرات، اس زمین پر شیطان کا اور ابلیس کا ایک مشن ہے، اور روز اول سے ابلیسی طاقتیں اور شیطانی طاقتیں اس مشن پر مامور ہیں. اور شیطان کا مشن ہے اللہ کے بندوں کو اللہ سے دور کرنا، اللہ کے بندوں کو غیر اللہ کی غلامی میں مبتلا کرنا، اللہ کے بندوں کو اللہ کا نافرمان بنانا، رسولوں کے خلاف کھڑے کرنا، اللہ کی آسمانی کتابوں کے خلاف عمل کرنے پر آمادہ کرنا، یہ اس زمین پر شیطانی اور ابلیسی مشن ہے. اور اس مشن پر اپنی ذمہ داری کو ادا کرنے کے لیے ابلیسی طاقتیں، شیطانی طاقتیں ہر قسم کے ہتھ کنڈے یہاں اپناتی ہیں. قرآن کے الفاظ میں شیطان نے اللہ تعالیٰ سے کہا تھا ثم لآتینہم من بین ایدیہم ومن خلفہم وعن ایمانہم وعن شمائلہم ولا تجد اکثرہم شاکرین. کہا کہ اے اللہ، تو نے مجھے قیامت تک مہلت دے دی ہے، اب میں تیرے بندوں کو گمراہ کرنے میں کوئی کسر نہیں چھوڑوں گا. میں ان پر حملہ کروں گا، ان کے آگے سے بھی حملہ کروں گا، ان کے پیچھے سے بھی حملہ کروں گا، ان کے دائیں سے بھی حملہ کروں گا، ان کے بائیں سے بھی حملہ کروں گا. وَلَا تَجِدُ أَكْثَرُهُمْ شَاكِرِينَ، اور تو اپنے اکثر بندوں کو شکر گزار نہیں پائے گا. جب شیطان اور ابلیس کے یہ اہداف اور یہ مقاصد یا اس کی منصوبہ بندی ہے،
حضرات ہمارے اور آپ کے لیے ضروری ہے کہ ہم سب شیطانی ہتھ کنڈوں سے واقف ہوں اور جانے کہ شیطان کس کس طرح سے اللہ کے بندوں کو اللہ کے راستے سے گمراہ کرتا ہے۔ آج کے خطبے میں میں یہی موضوع لے کر آپ کے سامنے حاضر ہوا ہوں کہ شیطان کیسی چالیں چلتا ہے، اس کی تدبیریں کیا ہیں، وہ کیا چالیں اپناتا ہے اللہ کے بندوں کو اللہ کے راستے سے ہٹانے کے لیے، بہکانے کے لیے، گمراہ کرنے کے لیے۔ اپنے محدود وقت میں میں اس موضوع سے تعلق رکھنے والے چند نکات آپ کے سامنے پیش کروں گا۔ حضرات، اس زمین پر شیطان کا ایک مشن ہے جسے قرآن کے الفاظ میں تزیین کہا جاتا ہے۔ تزیین کسے کہتے ہیں؟ ایک بدنما چیز کو پالش کر کے خوشنما بنا دینا، عربی زبان میں تزیین کہلاتا ہے۔ ایک بد شکل چیز کو پالش کر کے خوبصورت بنا دینا، یہ تزیین کہلاتا ہے عربی زبان میں۔ اس زمین پر شیطان کا یہ مشن ہے تزیین۔ اس نے اللہ رب العالمین سے اس وقت کہا تھا جب اسے اللہ نے قیامت تک کے لیے مہلت دی تھی، قال فبما اغویتنی لأزینن لهم فی الارض، قال فبما اغویتنی لأزینن لهم فی الارض ولأغوینهم اجمعین۔ اے اللہ، تیرے بندوں کو ان کی بدعمالیاں میں خوشنما کر کے دکھاؤں گا اور ان سب کو میں گمراہ کر کے رہوں گا۔ حضرات، تزیین کا مطلب یہ ہے کہ شیطان اس زمین پر ہمارے گناہوں کو، ہماری معصیتوں کو، غلط کاموں کو ہماری نظروں میں خوشنما بنا کے دکھاتا ہے، برائی کو ہماری نظروں میں بھلائی دکھاتا ہے اور ایسی پرکشش بنا کے پیش کرتا ہے کہ انسان اس برائی کی طرف زبردستی کھینچا چلا جاتا ہے۔ اور تزیین کے اس مشن پر، ایسا نہیں کہ وہ اس زمین پر اس نے عمل شروع کیا ہے، بلکہ زمین پر آنے سے پہلے جب آدم و حوا علیہ السلام جنت میں تھے، وہیں سے اس نے اپنی تزیین کا یہ مشن شروع کر دیا۔ کیسے؟ اللہ نے آدم و حوا علیہ السلام سے کہا تھا جنت میں رہو پر اس درخت کا پھل نہ کھانا، اس درخت کا پھل نہ کھانا۔ شیطان نے کیا کیا؟ آدم و حوا علیہ السلام کے دلوں میں وسوسہ ڈالا، کہا ما نہاکما ربکما عن ہذہ الشجرہ الا ان تکونا ملکین او تکونا من الخالدین۔ اس نے وسوسہ ڈالا کہ کھا لو یہ درخت جس کا پھل کھانے سے منع کیا گیا ہے، پھل کھا لو، کھا لو گے تو کیا ہوگا، یا تو فرشتے بن جاؤ گے یا پھر جنت کی ہمیشگی کی زندگی مل جائے گی، لہذا پھل کھا لو۔ اور اتنا ہی نہیں، وقاسمہما انی لکما لمن الناصحین، قسمیں کھا کھا کے اس نے یقین دلایا، کہا کہ اے آدم و حوا، مجھے اپنا خیر خواہ جانو، خیر خواہ سمجھو۔ دیکھو، تزیین یہی ہے، تزیین یہی ہے۔ اللہ نے ایک چیز سے منع کیا ہے، اب اس چیز کو اپنانے پر ورغلانے کے لیے اس نے گناہ کو، جرم کو، غلطی کو ایسے خوشنما بنایا، کہا کہ تمہیں اس لیے منع کیا گیا ہے، یہ پھل اگر کھا لو گے تو ہمیشہ جنت ہی میں رہو گے یا فرشتے بن جاؤ گے، چاہے فرشتے بن جاؤ چاہے جنت کی ہمیشگی کی زندگی مل جائے، کوئی بھی چیز مل جائے، دونوں چیزیں بہتر ہیں۔ اس طرح اس نے آدم و حوا علیہ السلام کو جنت میں بہکا دیا۔ اور یاد رکھیے، اس زمین پر بھی اس کا مشن یہی ہے، گناہوں کو، معصیتوں کو ہماری اور آپ کی نظروں میں خوشنما کر کے دکھاتا ہے، ہم گناہوں کے انجام سے غافل ہو کر، معصیتوں کے انجام سے غافل ہو کر گناہوں کو اپنا لیتے ہیں، اس شیطان کے اس حربے کے شکار ہو کر۔ دیکھیے، اس کی ایک چھوٹی سی مثال ہم آپ کو دیں، تزیین کیسے ہوتی ہے۔ انسانوں کی نسل کشی ہے، انسانوں کی نسل کشی ہے۔ شریعت کہتی ہے تزوج الودود الولود فإنی مکاثر بکم الامم، کہ ایسی عورتوں سے نکاح کرو جو بہت زیادہ بچے جننے والیاں ہیں۔ آج انسان کیا نعرے لگاتا ہے، وی ٹو اوس ون، وی ٹو اوس ٹو۔ ایک بچہ ہو گئے، آپریشن کرا لیا، دو بچے ہو گئے، آپریشن کرا لیے۔ یہ انسانیت کی نسل کشی ہے۔ اور نام کیا دیا جاتا ہے؟ نام دیا جاتا ہے فیملی پلاننگ۔ فیملی پلاننگ جیسے خوبصورت نام دے کر انسانیت کی نسل کشی آج ہو رہی ہے۔ ایسے بہت سارے جرائم، ایسے بہت سارے گناہ ہیں جہاں ہم اور آپ شیطان کے اس تزیین کے حربے کے شکار نظر آتے ہیں۔ جنگ بدر کے موقع پہ جب مشرکین مکہ مسلمانوں سے لڑنے کے لیے مکہ سے نکلے تھے، مکہ سے روانہ ہوئے تھے ابو جہل کی قیادت میں 1000 کی تعداد میں، شیطان نے انہیں مسلمانوں سے لڑنے پر ابھارنے کے لیے، اکسانے کے لیے
انسانی شکل میں آیا، سراقہ بن مالک کی شکل میں آیا اور آ کے ابو جہل اور مشرکین کو حوصلہ دلایا، ہمت دلایا. کہا قرآن نے دسویں پارے میں اس چیز کا تذکرہ کیا، وَإِذْ زَيَّنَ لَهُمُ الشَّيْطَانُ أَعْمَالَهُمْ وَقَالَ لَا غَالِبَ لَكُمُ الْيَوْمَ مِنَ النَّاسِ وَإِنِّي جَارٌ لَكُمْ. کہا کہ شیطان نے ان سے آ کے کہا، آج آگے بڑھو، مسلمانوں پہ حملہ کرو، مسلمانوں سے لڑو، غالب تم ہی رہو گے، غلبہ تمہارا مقدر ہے. وَإِنِّي جَارٌ لَكُمْ، میں تمہارا مددگار ہوں، میری حمایت تمہارے ساتھ ہے، اور آگے بڑھو کہ آج تم پر کوئی غالب آنے والا نہیں. اس نے مشرکین کو اکسا دیا. جب جنگ ہوئی اور اللہ کے فرشتوں کو آسمان سے نازل ہوتے ہوئے دیکھا، قرآن کہتا ہے، فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال اني بريء منكم اني ارى ما لا ترون اني اخاف الله. جب آسمان سے فرشتوں کو نازل ہوتے ہوئے دیکھا، کلم کلا برات کا اعلان کر دیا، کہا کہ میں تم سے برات کا اعلان کرتا ہوں، اني ارى ما لا ترون، میں ان فرشتوں کو دیکھ رہا ہوں جو فرشتے تمہیں نظر نہیں آ رہے، اني اخاف الله، اس وقت مجھے اللہ کا ڈر لاحق ہو رہا ہے، اللہ کا خوف لاحق ہو رہا ہے. تو پہلے تو اکسایا، پہلے تو ورغلایا، پہلے تو بدعملی کو خوشنما کر کے دکھایا، اور جب مبتلا کر دیا تو عین وقت پہ دغا دے کر پیچھے ہٹ گیا. اس لیے قرآن کہتا ہے کہ وَكَانَ الشَّيْطَانُ لِلْإِنسَانِ خَزُولًا، شیطان کی عادت ہے، شیطان کی فطرت ہے، یہ وقت پر انسان کو دغا دیتا ہے. حضرات، شیطان کی اور ابلیسی طاقتوں کی جو حربیں، جو تدبیریں، جو چالیں زمین پر ہیں، اس میں سے ایک یہ بھی ہے، اس زمین پر انسان کو غفلت کی نیند سلانا، اس زمین پر انسان کو غفلت کی نیند سلانا، مقصد حیات سے غافل کر کے، اپنی موت سے غافل کر کے، اپنے انجام سے غافل کر کے، قبر کی آنے والی منزل سے غافل کر کے، حشر و نشر سے غافل کر کے، حشر کی عدالت سے غافل کر کے، حشر کے سوالات جوابات سے غافل کر کے، جنت اور جہنم کے آنے والے مرحلوں سے غافل کر کے، شیطان انسان کو غفلت کی نیند سلاتا ہے. اور یہ غفلت کی نیند کیسے سلاتا ہے؟ لمبی لمبی آرزوؤں کے ذریعے، لمبی لمبی امیدیں دلا کر. اس نے اللہ تعالیٰ سے کہا تھا، وَلَأُضِلَّنَّهُمْ وَلَأُضِلَّنَّهُمْ وَلَأُمَنِّيَنَّهُمْ، اے اللہ تیرے بندوں کو میں گمراہ کروں گا، کیسے گمراہ کروں گا؟ وَلَأُمَنِّيَنَّهُمْ، انہیں آرزوئیں دلاؤں گا، لمبی لمبی امیدیں دلاؤں گا. زندگی رہے گی 50-60 برس کی، اور انسان نے انسان اتنی ارمانیں رکھے گا، اتنی خواہشیں رکھے گا، 1000 سال عمر بھی مل جائے، ان ارمانوں کے پورے ہونے کے لیے نہ کافی ہے. لمبی لمبی آرزوؤں میں مبتلا کر کے، لمبی لمبی خواہشات میں مبتلا کر کے، مقصد حیات سے انسان کو غافل کرتا ہے اور غفلت کی نیند سلاتا ہے. اور انسان ایسے غفلت کی نیند سوتا ہے، اللہ رب العالمین کا عذاب آ جاتا ہے، عذاب اس کے سر پہ کھڑا ہوتا ہے، تب بھی یہ جاگنے کے لیے تیار نہیں ہوتا ہے، جب تک کہ عذاب کا کوڑا اس پہ برس نہ جائے، اور جب تک کہ عذاب کا لقمہ نہ بن جائے، اور جب تک کہ عذاب کا سلسلہ شروع نہ ہو جائے، انسان غفلت کی اس نیند سے بیدار نہیں ہوتا ہے. دیکھو یہ قوم عاد ہے، عذاب آ چکا ہے، عذاب آ چکا ہے، اور بادلوں کی شکل میں سر پہ منڈلا رہا ہے، اور اللہ کا رسول کہتا ہے، نادانوں دیکھو عذاب آ چکا ہے، یہ بادل عذاب کے بادل ہیں، دیکھو. اور نادان کیا کہتے ہیں؟ ھذا عارض ممطرنا، ھذا عارض ممطرنا، کہا کہ اے ہود کیسی باتیں کر رہے ہو، یہ بادل تو بارش کے بادل ہیں، ابھی یہ بادل برسیں گے، بارشیں ہوگی، ہماری کھیتیاں لہلہا اٹھیں گی. پیغمبر نے کہا، بل ہوا مستعجل تم بے، بل ہوا مستعجل تم بے، نادانو یہ بادل بارش کے نہیں ہیں، یہ وہی عذاب ہے جس کی آج تک تم جلدی مچا رہے تھے. ریح فیہا عذاب علیم، اس بادل میں ایک آندھی ہے جس میں المناک عذاب ہے، ابھی شروع نہیں ہوا ہے، سمجھ جاؤ. لیکن قومیں کہاں مانتی ہیں، شیطان غفلت کی ایسی نیند سلاتا ہے. اسی لیے حضرات، بہت سارے انسان ایسے ہیں جو دیکھنے میں جاگ رہے ہیں، لیکن حقیقت میں جاگ کر بھی وہ سو رہے ہیں، جاگ کر بھی وہ سو رہے ہیں. جب مقصد حیات سے وہ ہٹے ہیں، مقصد حیات سے وہ غافل ہیں. اور جیسے جانوروں کی زندگی بے مقصد گزرتی ہے، کتنے انسان ایسے ہیں جن کی زندگی اس طرح سے بے مقصد گزر رہی ہے. قرآن نے ایسے ہی انسانوں کے بارے میں کہا، لَهُمْ قُلُوبُ اللَّا يَفْقَهُونَ بِهَا وَلَهُمْ أَعْيُنُ اللَّا يُبْصِرُونَ بِهَا وَلَهُمْ آذَانُ اللَّا يَسْمَعُونَ
بها اولئک کالانعام بل هم ضل. ان کے دل ہیں جن سے وہ سمجھتے نہیں, ان کی آنکھیں ہیں جن سے وہ دیکھتے نہیں, ان کے کان ہیں جن سے وہ سنتے نہیں. اولئک کالانعام یہ جانوروں جیسے ہیں, چوپایوں جیسے ہیں, بل هم ضل بلکہ جانوروں سے بھی گئے گزرے ہیں. اولئک هم الغافلون ان کا مسئلہ کیا ہے کہ غفلت کے پردے ان کے دلوں پہ پڑے ہوئے ہیں, غفلت کے پردے ان کی آنکھوں پہ پڑے ہوئے ہیں اور یہ غفلت کی نیند سوئے ہوئے ہیں. حضرات شیطان کا ایک حربہ یہ بھی ہے, شیطان کی ایک چال یہ بھی ہے کہ وہ انسان کو گمراہ کرنے کے لیے تصویف میں مبتلا کرتا ہے. تصویف کسے کہتے ہیں؟ عربی زبان میں تصویف کہتے ہیں سوف افعل, بعد میں کریں گے, بعد میں کریں گے. یہ شیطان کی بہت بڑی چال ہے. انسان کے دل میں خیال آتا ہے کوئی بھی اچھا کام کرنے کا, کوئی بھی نیک کام کرنے کا, شیطان فوراً وسوسہ ڈالتا ہے بعد میں کریں گے. توبہ کرنا ہے کب کریں گے؟ رمضان کے بعد کریں گے. نمازی بننا ہے کب کریں گے؟ آئندہ رمضان سے بنیں گے. نیک بننا ہے کب بنیں گے؟ 6 مہینے بعد بنیں گے. بس کوئی بھی نیکی ہو شیطان فوراً یہ وسوسہ ڈالتا ہے چلو بعد میں کریں گے, آئندہ سال کریں گے, آئندہ مہینے کریں گے, آئندہ ہفتے کریں گے. کیا ضمانت کے زندگی میں آئندہ سال آئے گا؟ کیا ضمانت کے زندگی میں آئندہ مہینہ آئے گا؟ کیا ضمانت کے زندگی میں آئندہ ہفتہ آئے گا؟ کیا ضمانت کے زندگی میں آئندہ دن آئے گا؟ شریعت تو یہ کہتی ہے کہ جب بھی نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہو ہر نماز میں یہ سمجھ کے کھڑے ہونا, ہو سکتا ہے یہ میری زندگی کی آخری نماز ہو. شیطان تصویف میں مبتلا کر کے بعد میں کریں گے, بعد میں کریں گے, ہمیں اور آپ کو بہت ساری نیکیوں سے دور رکھتا ہے. اور حضرت کعب بن مالک رضی اللہ عنہ اپنا ذاتی تجربہ بیان کرتے ہیں. آپ کو معلوم ہے غزوہ تبوک میں 3 صحابہ پیچھے رہ گئے, منافقین بھی پیچھے رہے تھے جھوٹے عذر پیش کر کے, لیکن 3 سچے اور صادق الایمان صحابہ, جنگ میں شریک ہونے کا پورا پورا ان کا ارادہ تھا مگر شریک نہیں ہوئے. پیارے نبی نے سزا دی, 50 دن 50 دن پورا مدینہ ان سے بات نہیں کر رہا, کوئی ان سے بات کرنے والا نہیں. جانتے ہیں کیوں پیچھے رہ گئے؟ جب ارادہ تھا. حضرت کعب بن مالک رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ جنگ میں شریک ہونے کا میرا پورا ارادہ تھا, میں دیکھ رہا تھا جب پیارے نبی نے اعلان کر دیا مدینے کے سب لوگ تیاری کر رہے ہیں تو میرا دل کہتا چلو بعد میں کر لیں گے, بعد میں کر لیں گے. سب کی تیاری مکمل ہو بھی گئی, نکلنے کا وقت آ گیا, کہا میرے سامنے صحابہ نکل رہے ہیں, روانہ ہو رہے ہیں غزوہ تبوک کے لیے. میرا دل کر رہا ہے ٹھیک ہے تھوڑا آگے جانے دو, پیچھے نکلتا ہوں میں. کہتے ہیں نکل کے تھوڑی دور جا چکے تب بھی میرا دل مجھ سے کہہ رہا ہے ارے تمہارے پاس تو جو سواری ہے بڑی تیز رفتار سواری ہے, ذرا آگے بڑھنے دو, جا کے شامل ہو جا سکتے ہو. سوف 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 کریں گے کریں گے کریں گے. اسی کشمکش میں اسی پسو پیش میں رہے کہ پیارے نبی گئے بھی واپس آ بھی گئے. حضرت کعب بن مالک رضی اللہ عنہ, ہلال بن امیہ, مرارہ بن ربیہ, یہ 3 ذوالقدر صحابہ تھے, جنگ میں شریک ہونے کا سچا ارادہ ان کا تھا, شریک نہیں ہو سکے. کیوں؟ وہ فرماتے ہیں یہاں ہم شیطان کے اس حربے کے شکار ہو گئے کہ سوف افعل سوف افعل, بعد میں کریں گے, بعد میں کریں گے, دیر سے کریں گے. لہذا اللہ کے بندو توبہ کرنی ہے تو ابھی کرو, توبہ کرنی ہے تو ابھی کرو, نیک بننا ہے تو نیکی کے سفر کا آغاز ابھی سے کرو, نمازی بننا ہے ابھی سے نمازی بنو, کل پرسوں آئندہ ہفتے آئندہ, یہ سب چیزیں شیطانی حربے ہیں. اور کیا معلوم کہ کس کی آنکھ کب بند ہو جائے, کیا معلوم کہ کس کی آنکھ کب بند ہو جائے. شیطان یہی چاہتا ہے کہ ہم غفلت کی نیند سوئے رہیں اور نیکیاں ہم سے دور رہیں اور ہم نیکی کے میدانوں سے دور رہیں, یہاں تک کہ موت کا لقمہ ہم سب بن جائیں. حضرات شیطان کا ایک حربہ یہ بھی ہے اس زمین پر انسان کو بہکانے اور گمراہ کرنے کے سلسلے میں. پہلے تو شیطان کی کوشش ہوتی ہے انسان کو عمل سے ہی روکے, لیکن بہت سارے انسان اس حملے میں شیطان کو شکست دیتے ہیں, عمل کی طرف قدم بڑھا دیتے ہیں, عمل کرنے لگتے ہیں, تو شیطان دوسرا حملہ کرتا ہے جو بڑا ہی خطرناک حملہ, اور وہ یہ ہے کہ میں اس شخص کو عمل سے نہیں روک سکا, میں اسے نماز سے نہیں روک سکا, میں اسے صدقہ کرنے سے نہیں روک سکا, میں اسے حج کرنے سے نہیں روک سکا. یہ نماز پڑھنے لگا, یہ صدقہ کرنے لگا, یہ حج پہ جانے لگا, اب اس کا دوسرا حملہ ہوتا ہے, اس کی نیت میں جو ہے اس کی نیت میں خطرہ ڈال دیتا ہے, اس کی نیت پہ حملہ کرتا ہے.
نماز پڑھنے والا نماز پڑھ رہا ہے ریاکاری کے جذبات ڈال دیتا ہے، صدقہ کرنے والا صدقہ کر رہا ہے ریاکاری کے جذبات ڈال دیتا ہے، حج کرنے والا حج کر رہا ہے ریاکاری کے جذبات ڈال دیتا ہے، نتیجے میں دکھاوے کے ان جذبات کی وجہ سے، ریاکاری کے ان خیالات کی وجہ سے ہماری نماز گناہ بن جاتی ہے، ہمارا صدقہ گناہ بن جاتا ہے، ہمارا حج گناہ بن جاتا ہے۔ اسی لیے یاد رکھو، نیک عمل کرتے ہوئے اپنی نیتوں کا جائزہ لینا، اپنی نیتوں کا محاسبہ کرنا، کس کے لیے کر رہے ہیں ہم؟ دنیا کو دکھانے کے لیے، لوگوں کو خوش کرنے کے لیے، لوگوں کی تعریف کمانے کے لیے، یا پھر اللہ رب العالمین کی رضا پانے کے لیے، اس کی جنت پانے کے لیے؟ یہ جائزہ لینا بہت ضروری ہو جاتا ہے۔ سلف صالحین رحمت اللہ علیہ مجمعین اپنے تجربات کو بیان کرتے کہتے ہیں، سفیان الثوری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، ما علشت شيئا اشد علي من نيتي فانها تنقلب علي، فرماتے ہیں میری زندگی میں میرے نزدیک زندگی کا مشکل سے مشکل ترین کام اگر کوئی ہے وہ نیت کی اصلاح ہے، فانها تنقلب علي، اس لیے کہ نیت بار بار بدل جاتی ہے، شیطان بار بار وسوسے ڈالتا ہے ریاکاری کے دکھاوے کے، بار بار اپنی نیت کا محاسبہ اور جائزہ لینا پڑتا ہے۔ حضرات، شیطان کی ایک چال یہ بھی ہے، شیطان کی ایک تدبیر یہ بھی ہے کہ شیطان انسان کی فطری کمزوریوں کو استعمال کر کے انسان کو بہکاتا ہے، انسان کی فطری کمزوریوں کو استعمال کر کے انسان کو بہکاتا ہے۔ کیسے؟ انسان کے اندر کچھ فطری کمزوریاں، جیسے لالچ، یہ ہر انسان کے اندر ہے، بس کسی کے اندر کم کسی کے اندر زیادہ۔ غصہ ہر انسان کی فطری کمزوری ہے، ہر انسان کو غصہ آتا ہے، شیطان ان فطری کمزوریوں کو استعمال کر کے انسان کو بہکاتا ہے۔ لالچ جو انسان کی ہے، انسان کو لالچ دیتا ہے، اور جب لالچ کے جال میں انسان مبتلا ہو جاتا ہے تو پھر حلال و حرام کی تمیز ختم ہو جاتی ہے، جائز و ناجائز کی تمیز ختم ہو جاتی ہے۔ زیادہ سے زیادہ مال جمع کرنا، بھلے سے دوسروں پہ ظلم کر کے صحیح، دھوکہ دے کر صحیح، بے ایمانی کر کے صحیح، دوسروں کی جائیداد پہ قبضہ کر کے صحیح، دوسروں کا مال ہڑپ کر کے صحیح، بہنوں کا مال میراث نہ دے کر کے صحیح، بس حل میں مزید، حل میں مزید، جتنا میں مال جمع کر سکوں، یہ بھوک ہے کہ مٹتی نہیں جاتی، سامان 100 برس کا ہے پل کی خبر نہیں، کم مزداق بن جاتا ہے۔ حلال و حرام کی تمیز قدم کر کے لالچ کے جال میں انسان کو ایسے مبتلا کرتا ہے کہ وہ نعوذ باللہ اس کا ہر دن مال حرام میں گزرتا ہے، اور اس کا ہر لقمہ لقمہ حرام بن جاتا ہے، اس کا لباس لباس حرام بن جاتا ہے، اس کا گھونٹ گھونٹے حرام بن جاتا ہے، اور وہ حرام حرام خوری میں صبح سے شام تک مبتلا ہو جاتا ہے۔ غصہ جو ہے ایک ایسی حالت ہے، شیطان کو بہت زیادہ آسان غصے کی حالت میں انسان پہ حملہ کرنا، غصے کی حالت میں انسان کو بہکانا، یہ بہت آسان ہوتا ہے۔ انسان پر حملہ کرنے کے لیے ہمارا اور آپ کا شیطان جو ہم میں زہر ایک کے پیچھے لگا ہوا ہے، انتظار کرتا ہے ہمارے غصے کی گھڑی کا، جیسے ہی ہمیں غصہ آیا اور بے قابو ہوئے، اور وہاں شیطان جو چاہتا ہے ہم سے کروا لیتا غصے کی حالت میں۔ سب سے پہلے غصہ آیا، ہماری زبان خراب کرتا ہے، غصہ آتے ہی زبان سے گالیاں نکلی، جہالت کی باتیں کرنے لگے، جہالت کا ثبوت دینے لگے، اور اس سے بڑی بات جو سب سے بڑی بات وہ کرتا ہے، غصے کی حالت میں رشتوں کو توڑنے کا سنہرا موقع ہوتا ہے۔ انسان کی زبان سے لفظ طلاق نکالنا اس کے لیے بہت آسان ہوتا ہے، غصہ کیا آیا میاں بیوی کے درمیان، وہ لفظ طلاق نکالتا ہے، اور یہ رشتہ جو سالوں سے چل رہا تھا میاں بیوی کا، ٹوٹ کر رہ جاتا ہے۔ اسی لیے حضرات، فطری کمزوریوں کی شریعت اسی لیے کہتی ہے کہ غصہ جب بھی آتا ہے غصے کا اظہار نہ کرو، غصے کے وقت اپنے اعصاب پہ قابو رکھو، غصے کو پینے کی کوشش کرو، غصے کا اظہار زیادہ اچھی بات نہیں ہے، اور بہادر وہ ہے جو غصے کو پینے کا ہنر جانتا ہو۔ حضرات، شیطان کا سب سے بڑا ذریعہ، سب سے بڑا حربہ جس کے ذریعے سے وہ انسانوں کو بہکاتا اور گمراہ کرتا ہے، وہ ہے وسوسہ۔ وسوسوں کے ذریعے سے غلط فہمیاں پیدا کرتا ہے، وسوسوں کے ذریعے سے ہمارے درمیان بدگمانیاں ڈالتا ہے۔ زندگی چونکہ امتحان ہے، دنیا میں انسان امتحان سے گزر رہا ہے، اللہ نے شیطان کو، ابلیس کو ہمارے اندر یہاں تک رسائی عطا کی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان الشیطان یجری من الانسان مجرا الدم، شیطان انسان کی رگوں میں خون کی مانند بہتا ہے۔
انسان کی رگوں میں خون کی مانند بہتا ہے، یعنی شیطان کی رسائی میرے اور آپ کے اندر ہماری رگ رگ تک موجود ہے. نتیجے میں وہ وسوسے ڈال کر غلط فہمیاں اور بدگمانیاں پیدا کرتا ہے، اور ان وسوسوں کے ذریعے سے سب سے زیادہ وہ جو نقصان پہنچاتا ہے، جیسے ابھی ہم نے کہا، وہ رشتہ زوجیت کو نقصان پہنچاتا ہے، خاندانوں میں دراڑیں ڈال دیتا ہے، رشتہ داریوں میں دوریاں پیدا کر دیتا ہے. پیارے نبی نے فرمایا، ان ابلیس يضعوا عرشه على الماء ثم يبعث سراياه يفتنون الناس فادناهم منهم منزلة اعظمهم فتنة. ابلیس کا یہ معمول ہوتا ہے کہ پانی پر وہ اپنا تخت رکھتا ہے، پھر اپنے فوجوں کو بھیجتا ہے، اپنی فوجیوں کو بھیجتا ہے، اپنے کارندوں کو بھیجتا ہے کہ جاؤ انسانوں کو گمراہ کر کے آؤ. اب اس کی فوجیں جاتی ہیں، انسانوں کو گمراہ کر کے آتی ہیں. اب جب وہ واپس آتی ہیں، سب سے رپورٹ لیتا ہے کہ بتاؤ آج تم میں سے کس نے کیا کیا. ایک ایک شیطان آئے گا، اپنی رپورٹ پیش کرے گا، آج میں نے فلاں کو ایسے گمراہ کیا، کہے گا تو نے کوئی قابل ذکر کام نہیں کیا. دوسرا شیطان آئے گا، آج میں نے فلاں کو ایسے بہکایا، کہا نہیں تو نے کوئی قابل ذکر کام نہیں کیا. سب کی رپورٹ سنے گا، شاباشی کسی کو نہیں دے گا، دے گا تو کسے دے گا. جب ایک چھوٹا سا ابلیس کہے گا، ایک شیطان اس کا شاگرد کہے گا کہ ایک میاں بیوی جو بڑی الفت سے رہ رہے تھے، بڑی محبت سے رہ رہے تھے، آج میں ان دونوں کے درمیان داخل ہوا اور دونوں کے دلوں میں ایک دوسرے کے تعلق سے میں نے وسوسے ڈالے، میاں کو بیوی کے تعلق سے بدگمان کیا، بیوی کو میاں کے تعلق سے بدگمان کیا. نتیجے میں دیکھتے ہی دیکھتے ان کی محبت نفرت میں بدل گئی، جھگڑے شروع ہوئے، تو میں ہوئی، یہاں تک کہ دونوں میں طلاق کے ذریعے سے میں نے جدائی کر ڈالی. پیارے نبی فرماتے ہیں، ابلیس کو اتنی خوشی ہوتی، اتنی خوشی ہوتی ہے، اٹھتا ہے اور اس اپنے شاگرد کو بلا کے گلے لگا لیتا ہے، کہتا ہے نعم ان تو ہے کام کا، تو ہے کام کا، اور میں ایسے کام چاہتا ہوں، اور ایسے مشن پہ میں تم کو مامور کرنا چاہتا ہوں. اسی وجہ سے میاں اور بیوی کو، زوجین کو ہمیشہ شیطانی وساوس سے خود کو محفوظ رکھنا چاہیے، ایک دوسرے کے تعلق سے اعتماد ہونا چاہیے، بھروسہ ہونا چاہیے. بدگمانی کا مزاج، میاں اور بیوی دونوں میں سے اگر کوئی ایک بھی بدگمان ہو، زندگی عذاب بن جاتی ہے. روز کے جھگڑے چھوٹے معصوم بچے دیکھ رہے ہوتے ہیں، معصوم بچوں کے سامنے روزینہ جھگڑ رہے ہوتے ہیں ماں باپ، اس طرح سے رشتے ٹوٹ کے رہ جاتے ہیں. تو وسوسوں کے ذریعے سے ابلیس بہت ساری بدگمانیاں، بہت ساری غلط فہمیاں پیدا کرتا ہے. حضرات، ابلیس کا ایک حربہ یہ بھی ہے، وہ اس کی کوشش ہوتی ہے پہلے بڑے سے بڑے منکر میں مبتلا کرے، بڑی سے بڑی برائی میں مبتلا کرے. اگر وہ اس بڑی برائی میں مبتلا نہ کر سکا، اس سے کم در، اس میں مبتلا نہ کر سکا، اس سے کم در، پہلی کوشش ہے کسی طرح انسان کو کفر میں مبتلا کرے، انسان سے شرک کروائے. اگر اس میں کامیاب نہیں ہوا، دوسری کوشش ہوتی ہے انسان سے بدعت کروائے، بدعت میں مبتلا کرے. اس میں کامیاب نہیں ہوا، تیسری کوشش ہوتی ہے کسی طرح اسے بے نمازی بنائے، نمازوں میں سست بنائے. اس کے پاس درجات ہیں، وہ جانتا ہے اللہ رب العالمین کے پاس کس نیکی کا کیا درجہ ہے، وہ اسٹپ بائی اسٹپ انسان کو گمراہ کرنے کی کوشش کرتا ہے. یہی وجہ ہے پیارے نبی نے عربوں کے سلسلے میں، عرب کے سلسلے میں حدیثوں میں فرمایا، ان الشیطان قد ایس من یعبده المسلون فی جزیرۃ العرب ولکن فی التحریش بینہم. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ شیطان جزیر عرب میں اپنی عبادت سے مایوس ہو چکا ہے. جزیر عرب جو ایک موقع پہ شرک کی زد پہ تھا، سارا جزیر عرب شرک میں ڈوبا ہوا تھا، اللہ تعالیٰ نے اپنے پیغمبر صلوات اللہ وسلام علیہ کو بھیج کر پورے جزیر عرب کو شرک سے پاک کیا. آپ نے فرمایا اب جزیر عرب شرک سے پاک ہو گیا، اب شیطان مایوس ہو چکا ہے، جزیر عرب میں دوبارہ شرک ہوگا اور دوبارہ شرک اپنی سابقہ شان و شوکت میں لوٹ کر آئے گا. شیطان اس سے مایوس ہو چکا ہے. اب مایوس ہو چکا ہے تو اس کی دوسری کوشش کیا ہے؟ کہا اس کی دوسری کوشش یہ ہے، ولیکن فی التحریش بینہم. اب اس کی دوسری کوشش یہ ہوتی ہے کہ لوگوں کو آپس میں لڑا کر، آپس میں پھوٹ ڈال کر وہ جو ہے کامیاب ہونے کی کوشش کرتا ہے. تو گویا مطلب یہ ہوا کہ جن کو وہ شرک میں مبتلا نہیں کر سکتا، جن کو وہ کفر میں مبتلا نہیں کر سکتا، ان لوگوں کے درمیان وہ پھوٹ ڈال کر راج کرنا چاہتا ہے، ان لوگوں کے درمیان وہ اختلاف ڈال کر کامیاب ہونا چاہتا ہے. اور یہ ہر جگہ کی تصویریں آپ دیکھیے، جو لوگ
لوگ عقیدے میں صحیح ہیں، جن کا عقیدہ صحیح ہے، جو کفر و شرک سے دور ہیں، ان کے درمیان ذاتی اختلافات کتنے ہوتے ہیں، اس کا اندازہ مجھ سے بہتر آپ کو ہوگا۔ الغرض اہل علم کہتے ہیں کہ اگر شیطانی چالوں کو مختصر الفاظ میں بیان کیا جائے تو دو لفظوں میں ہم کہہ سکتے ہیں، شیطان کی پہلی کوشش یہ ہوتی ہے کہ وہ انسان کو شبہات کے ذریعے گمراہ کرے، شبہات کے ذریعے گمراہ کرے، اس کے دین، ایمان اور عقیدے میں شک پیدا کر دے۔ جیسے پیارے نبی نے مثال دی، یأتی الشیطان وحدکم فیقول من خلق کذا من خلق کذا حتی یقول من خلق ربک، کہ شیطان تم میں سے ایک شخص کے پاس آتا ہے، اس کے دل میں یہ وسوسہ ڈالتا ہے، فلاں چیز کو کس نے پیدا کیا، فلاں چیز کو کس نے پیدا کیا، فلاں چیز کو کس نے پیدا کیا۔ جب ہر سوال کا جواب یہ ہے ہر چیز کو اللہ نے پیدا کیا، تو پھر وہ یہ سوال ڈالتا ہے جب ہر چیز کا خالق اللہ ہے، اللہ کو کس نے پیدا کیا۔ پیارے نبی فرماتے ہیں جب یہ وسوسہ آ جائے، فلیستعذ باللہ ولینتہی، آدمی کو چاہیے کہ فوراً اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھے اور سوچنے سے رک جائے۔ پہلا حملہ وہ شبہات کا کرتا ہے اور دوسرا حملہ وہ شہوتوں کا کرتا ہے۔ انسانی مزاج اور طبیعت میں جو شہوتیں ہیں، عورت کی چاہت، دولت کی چاہت، عہدہ و منصب کی چاہت، مال کی چاہت، ان راستوں سے آگے انسان کو بہکاتا ہے۔ جس کے پاس علم ہو وہ شبہات کے حملے میں بھی بچ جاتا ہے، جس کے پاس صبر ہو وہ شہوات کے حملے میں بچ جاتا ہے، جس کے پاس علم نہ ہو وہ شبہات کے حملے میں شیطان کا شکار ہو جاتا ہے، اور جس کے پاس صبر نہ ہو وہ شہوات کے حملے میں شیطان کا شکار ہو جاتا ہے۔ حضرات، ماہ رمضان اسی لیے آتا ہے، ماہ رمضان میں اہل ایمان کو اسی بات کی تربیت دی جاتی ہے کہ ہم میں سے ہر شخص کس طرح اپنے شیطان کو ذلیل کرے، ہم میں سے ہر شخص کس طرح اپنے شیطان کو رسوا کرے، ہمیں اپنے شیطان پہ کیسے غالب آنا ہے، ہمیں شیطان کو کیسے مغلوب کرنا ہے۔ یہی اسی تربیت کے لیے ماہ رمضان آتا ہے۔ اپنے شیطان کو خوش ہونے کا موقع نہ دو، اپنے شیطان کو خوش ہونے کا موقع نہ دو۔ خوش نصیب ہے وہ مومن جس کا شیطان کمزور ہے، جس نے اپنی عبادتوں کے ذریعے سے اپنے شیطان کو کمزور بنا رکھا ہے۔ شیطان ذلیل ہوتا ہے ہماری عبادتوں کے ذریعے، شیطان رسوا ہوتا ہے ہماری توبہ اور ہماری انابت اللہ کے ذریعے سے۔ حدیثوں میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب ابن آدم سجدہ کرتا ہے، جب ہم ابن آدم سجدہ کرتا ہے اور انسان کو شیطان سجدہ کرتے ہوئے دیکھتا ہے، اعتزل الشیطان یبکی، شیطان رونے لگتا ہے، کنارے کھڑ کے رونے لگتا ہے اور کہتا ہے، امر ابن آدم بالسجود فسجد فلہ الجنہ، کہ ابن آدم کو سجدے کا حکم ہوا، اس نے سجدہ کر دیا اور اسے جنت مل رہی ہے، اور مجھے سجدے کا حکم ہوا، میں نے سجدہ نہیں کیا، میں جہنم رسید ہونے والا ہوں۔ جب ہمیں سجدہ کرتے ہوئے شیطان دیکھتا ہے اسے تکلیف ہوتی ہے اور روتا ہے، اور جب ہم توبہ کرتے ہیں، جب ہم توبہ کرتے ہیں، توبے کی گھڑی تو شیطان کے لیے بڑی ہی مشکل گھڑی ہوتی ہے۔ اس لیے حدیثوں میں آتا ہے کہ شیطان سب سے زیادہ ذلیل جس دن ہوتا ہے، سب سے زیادہ رسوا جس دن ہوتا ہے، سب سے زیادہ غصہ شیطان کو جو آتا ہے وہ عرفہ کے دن آتا ہے۔ کیوں؟ سال بھر اس نے جو محنت کی تھی، سال بھر اس نے جو انسانوں کو بہکایا تھا، سال بھر اس نے انسانوں کو جو گمراہ کیا تھا، سال بھر اس نے جو انسانوں کو جہنم رسید کیا تھا، عرفہ کے دن کی عبادتیں انسانوں کو نارے جہنم سے آزاد کرا گئیں، عرفہ کے دن کی دعائیں انسانوں کو ان اللہ کی نظروں میں محترم بنا گئیں۔ شیطان دیکھتا ہے کہ اس کی محنت رائے گاہ گئی، تو عرفہ کے دن سب سے زیادہ اسے تکلیف ہوتی ہے، اس لیے کہ وہ توبہ استغفار کا دن ہوتا ہے۔ پتہ چلا جب بھی ہم توبہ کریں گے، جب بھی ہم استغفار کریں گے، یہ شیطان کی رسوائی اور شیطان کی ذلت کی گھڑی ہوتی ہے۔ لہذا صدق دل سے توبہ کریں، شیطان سے پناہ مانگتے رہیں، اور وہ اذکار اور وہ آیتیں جو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شیطان سے بچنے کی تدبیر کے طور پہ ہمیں سکھائی ہیں، ان کا اہتمام کرتے رہیں۔ آیت الکرسی کا اہتمام، سونے سے پہلے سورہ بقرہ کی آخری دو آیتوں کا اہتمام، اور خاص طور پر حضرات شیطان نے خود اقرار کیا، میں تیرے سارے بندوں کو گمراہ کر سکتا ہوں، لیکن تیرے بندوں کا ایک طبقہ ایسا ہے اللہ جن پر میرا کوئی بس نہیں چلے گا، وہ کون ہے؟ الا عبادک منہم المخلصین، تیرے منتخب بندے، تیرے چنندہ بندے، تیرے مخلص بندے۔ مخلص اللہ کا منتخب بندہ، اور وہ مخلص کیوں ہے؟ اس لیے کہ وہ مخلص ہے، یعنی جن کے اندر اخلاص ہوگا، جن کے اندر اخلاص ہوگا، اللہ کی
توفیق ان کے شامل حال ہوگی، وہ اللہ کے منتخب بندے ہوں گے۔ اپنے اندر جس قدر اخلاص پیدا کرو گے، شیطانی حربوں سے، شیطانی تدبیروں سے اور شیطانی چالوں سے اپنے آپ کو اسی قدر محفوظ رکھ سکو گے۔ دعا ہے رب العالمین سے، اللہ تعالیٰ مجھ کہنے والے کو، آپ سننے والوں کو شیطان کے ہر مکر و فریب سے اپنے فضل و کرم سے محفوظ رکھے۔ آمین۔ بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم، ملك بر رؤوف رحيم، رب حليم۔